बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज स्टूडियो में खुश आमदीद। मैं हूँ रिया चौधरी। सबसे पहले नजर डालेंगे आज की अहम खबरों पर। खबर शामिल करते हैं फूलनगर से। फूलनगर डीपीओ कसूर इमरान कीश्वर और डीएसपी पत्तों की आसिफ जोया की हिदायत पर थाना सदर के एसएचओ मलिक शमशेर खोखर ने 3 डाकुओं को गिरफ्तार कर लिया, जिनके कब्जे से 7 मोटरसाइकिल, लाखों रुपए नकदी और नाजायज असला बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। मुल्जिमान की शनाख्त शौकत सनाउल्लाह मोहसिन के नाम से हुई। मुल्जिमान के कब्जे से 2 लाख रुपए नकदी, 3 पिस्टल और 7 मोटरसाइकिल बरामद करके डाकुओं को जेरे हिरासत कर लिया। डाकुओं ने मजीद इंकशाफात किए। खबर शामिल करते हैं कराची से। हमारे चीफ रिपोर्टर अब्दुल रहमान अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक एसएचओ नाजिम आबाद थाना की बरवक्त कार्रवाई बड़ी डकैती की वारदात मजबूत बंदी के तहत होने से कबल ही नाकाम बनाकर 4 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए। थाना नाजिम आबाद की हदूद में 8 रुकनी गैंग मंसूबाबंदी के तहत मरहबा पकवान पर वारदात की नीयत से पहुंचे थे। एसएचओ राव शबीर इलाका गश्त में मसरूफ थे कि 8 मुश्तबा अशखास पर शक की नीयत से रोका, जो कि फरार होने लगे। पुलिस ने मुल्जिमान के गिर्द घेरा डाला तो 4 मुल्जिमान पुलिस के हाथ आ गए, जबकि 4 मजीद मुल्जिमान फरार होने में कामयाब हो गए। गिरफ्तार मुल्जिमान की मौके पर तलाशी ली तो मुल्जिमान के कब्जे से 2 अदद पिस्टल, 30 बोर लोड मैगजीन की जबकि 2 अदद ग्रेनेड भी बरामद हुआ। मुल्जिमान ने दौरान इन्वेस्टिगेशन बताया कि मुल्जिमान के पास पहले से ही इतला थी कि मरहबा पकवान पर 13 लाख रुपए मौजूद हैं। पुलिस की बरवक्त कार्रवाई से एक बड़ी डकैती का मंसूबा नाकाम हो गया। याद रहे कि एसएसपी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल मलिक मुर्तजा तबस्सुम की हिदायत पर एसएचओ नाजिम आबाद राव शबीर अहमद की मुसलसल ताबड़तोड़ कार्रवाइयां जारी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब डीआईजी साहब वेस्ट और एसएसपी सेंट्रल की हिदायत पर मैं इलाके इंसदाद जराइम में गश्त में मसरूफ़ था। गोल मार्केट नज़द मरबा पकवान सेंटर के करीब पहुंचा तो 8 बंदे वहां पर मुश्तबा पाए, जो कि 2 मोटरसाइकिलों पर 4 जवान थे और 4 पैदल थे। उनको घेरा डालकर गिरफ्तार करने की कोशिश की, जिसमें 2 मोटरसाइकिलों पर 4 बंदे फरार हो गए और 4 बंदों को हमने मौके पर गिरफ्तार किया। गिरफ्तार करने के बाद उनकी जामा तलाशी ली, जिनसे 2 ग्रेनेड बरामद हुए और 2 पिस्टल बरामद हुए। इसी दौरान हमने मौके पर इंट्रोगेट किया। मुल्ज़िमान ने इंकशाफ किया कि मरबा पकवान सेंटर पर आज हम वारदात की नीयत से आए थे और हमें इतला मिली थी कि यहाँ पे 13 लाख रुपए और देगे वगैरह मौजूद हैं और हमने एक प्लान के तहत यहाँ पे वारदात करने की नीयत की थी। एक मज़दा हमने हायर की थी जिसमें तमाम सामान लोड करके और आज हम ये वारदात करके ले जाना था। इसी दौरान पुलिस मौके पर पहुँच गई और पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया और ये वारदात नाकाम बना दी। खबर शामिल करते हैं शुजाबाद से। मलिक इमरान अस्कर की रिपोर्ट के मुताबिक खानपुर कासिया के इलाके में 5वीं जमात की तलबा से मुबैना ज्यादती का वाकया पेश आया। 12 साला तलबा खेतों में काम कर रही थी कि सदाम नामी मुल्जिम ने अपने साथियों नदीम और नजीर की मदद से मुबैना जिनसी ज्यादती का निशाना बना डाला। 15 पुलिस को इतला दी गई तो थाना सिटी पुलिस मौके पर पहुंच गई। 12 साला तलबा तशवीशनाक हालत में सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। इब्तदाई मेडिकल रिपोर्ट में मुबैना जिनसी ज्यादती साबित, सदाम नामी मरकजी मुल्जिम गिरफ्तार। मजीद गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। थाना सिटी में 12 साला 5वीं जमात की तलबा से मुबैना ज्यादती की गई, जिसका मुकदमा भी दर्ज कर लिया। मेरा नाम आसमा है। मेरी बहन ने बहुत बड़ी ज्यादती की थी। ज्यादती करने वाले पता चले बे ज्यादती क्या होंदी, उन सजा मिली वने और बेहुदा सजा मिले। उन गल एक काम करन दे कौम बिरादी बहर कह को ना एक हक मिले। कोई ऐसा काम न कर सके औरत नाल, औरत जात को कमज़ोर समझे उस बेहुदा काम किए। नाल 2 बंदे होंगे, एक नदीम या नज़ीर, उन्हें बेहुदा काम किया। इस औरत नाल के किता ने न बाला छुएरा कोई ससुराली ना है, बहर गई, ज्यादती की गई है। बहुत बड़ी ज्यादती की एक ने ज्यादती की है, सदाम ने ज्यादती बहुत बड़ी की है। गलम में मकई की थी। खबर शामिल करते हैं गुजरांवाला से। हमारे नुमाइंदे इमरान चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर साबिक वजीर आजम राजा परवेज अशरफ गुजरांवाला पहुंच गए। सेक्रेटरी जनरल सईद हसन मुर्तजा और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी शहजाद चीमा भी इनके हमरा मौजूद थे। पीपल्स पार्टी की सूबाई क़यादत का चंदा किला में भरपूर इस्तकबाल किया। कारकुनान की जानिब से राजा परवेज अशरफ पर फूलों की पत्तियां भी निछावर की गईं। राजा परवेज अशरफ की चंदा किला से काफले की सूरत अंदरून शहर लाया गया।
پیپلز پارٹی مہنگائی سے ستائی ہوئی عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ مہنگائی کے خلاف پیپلز پارٹی کے کارکنان عوام کے ساتھ سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ جلد مہنگائی اور اس حکومت سے چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ گوجرانوالہ کے عظیم کارکن ساتھیوں، آپ کی ساری تنظیم، پریزیڈنٹ صاحب اور عہدیداران صاحب، سما صاحب اور ہر وہ شخص جو یہاں پر بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ موجود ہے، اور آپ کا جوش اور جذبہ دیکھ کر یقین جانے کہ یہ احساس ہو گیا ہے انشاءاللہ تعالی کہ مہنگائی، بے روزگاری کی ماری ہوئی عوام کے ساتھ پیپلز پارٹی ہزارے یکجہتی کرنے کے لیے سڑکوں پر آ چکی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ پیپلز پارٹی کے وہ عظیم کارکن ہیں، آپ آپس میں اتفاق کی طاقت کو، محبت کو، بھائی چارے کو لے کر نکلیں گے، اور انشاءاللہ تعالی اس وقت پیپلز پارٹی کا ہر کارکن جو ہے وہ جاگ اٹھا ہے، وہ اس وقت میدان عمل میں ہے، اور ہم اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک پاکستان کے عوام کو مہنگائی، بے روزگاری اور اس حکومت سے اس کو چھٹکارا نہیں مل سکتا۔ ابھی آپ زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ ابھی ہم لوگ آگے جا رہے ہیں جہاں ہم نے کیک بھی کاٹنا ہے سالگرہ کا، جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کا۔ مہنگائی کے خلاف جو ہے وہاں مظاہرہ بھی ہوگا، تقاریر بھی ہوگی۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ ساتھ چلیں، بہت مہربانی۔ اب رخ کرتے ہیں بھکر کا۔ روڈ خراب ہونے کے باعث گاڑی کو حادثہ، مقامی اخبار کے کرائم رپورٹر ہلاک اور چیف ایڈیٹر شدید زخمی ہو گئے۔ MM روڈ فاضل اڈا کے قریب روڈ خراب ہونے کے باعث حادثہ رونما ہوا، جس کی بھکر کے مقامی اخبار کے کرائم رپورٹر محسن رضا قریشی جاں بحق ہو گئے، جبکہ مقامی اخبار کے چیف ایڈیٹر تنویر قمر گادی سمیت 2 افراد شدید زخمی ہو گئے، جنہیں ابتدائی طبی امداد کے بعد THQ بھکر شفٹ کر دیا گیا۔ اب رخ کرتے ہیں بھکر کا۔ ریسکیو 1122 بھکر کی طرف سے ڈیزاسٹر ڈے کے حوالے سے سیمینار اور واک کا انعقاد کیا گیا۔ سانحات، حادثات اور آفات سے آگاہی، پیشہ ورانہ تربیت سے شرح اموات نقصانات کو کم کیا جا سکتا ہے۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر محمد عبید اللہ خان کا یہ کہنا تھا۔ تفصیلات کے مطابق 8 اکتوبر 2021 کو ریسکیو 1122 کی طرف سے نیشنل ڈیزاسٹر ڈے کے سلسلے میں سانحات کے قومی دن کے حوالے سے سیمینار اور واک کا انعقاد گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی میں کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر محمد عبید اللہ خان نے کہا کہ اس دن کو منانے کا مقصد قدرتی آفات سے متعلق استاد کار کو مزید بہتر بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش بروئے کار لانا ہے، تاکہ معاشرے میں قدرتی آفات و خطرات اور اس کے اثرات کے بارے میں لوگوں کو قبل آگاہی ہو۔ اس حوالے سے ریسکیو سیفٹی آفیسر محمد آصف جلال نے دوران خطاب بتایا کہ 8 اکتوبر 2005 جیسے سانحات سے سیکھنے کی ضرورت ہے، تاکہ مستقبل میں آنے والی آفات سے نقصان کو بچایا جا سکے۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر محمد عبید اللہ خان نے میڈیا بریفنگ میں کہا کہ پیشگی تیاری اور تربیت سے ہی حادثات اور سانحات سے بچاؤ ممکن ہے، اور آخر میں شہداء سانحات کے لیے مغفرت کی دعا بھی کی گئی۔ اب رخ کرتے ہیں بھکر کا۔ DPO بھکر رانا طاہر رحمان خان کے احکامات پر کارروائی کرتے ہوئے SHO تھانہ صدر بھکر نے چند روز قبل اغوا ہونے والی بچی بازیاب کروا کے والدہ کے حوالے کر دی۔ سائمہ بی بی زوجہ محمد افضل سکنہ سیال نے تھانہ صدر بھکر میں درخواست دی کہ ملزمان مسمیان محمد خلیل ولد ملک عطا سکنہ نذیر ٹاؤن، نادیہ بی بی سکنہ نذیر ٹاؤن نے میری بیٹی ہاشرہ باعمر 1 سال 3 ماہ کو زبردستی اغوا کر لیا۔ ملزمان کے خلاف پولیس کارروائی عمل میں لائی جائے۔ مذکورہ کی درخواست پر فوری طور پر مقدمہ تھانہ بھکر میں درج کر لیا گیا۔ DPO بھکر رانا طاہر رحمان خان SHO خان نے صدر بھکر انسپیکٹر احسان اللہ خان کو احکامات جاری کیے کہ فوری طور پر ٹیمیں تشکیل دی جائیں اور بچی کی تلاش شروع کی جائے، جس پر SHO تھانہ صدر بھکر انسپیکٹر احسان اللہ خان موا ٹیم نے ہر ممکن وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے مغوی بچی ہاشرہ کو بازیاب کروا کے والدہ کے حوالے کر دیا۔ ملزمان کے خلاف کارروائی جاری ہے۔ بچی کے وارثان نے بھکر پولیس کا شکریہ ادا کیا۔ DPO بھکر رانا طاہر رحمان خان نے SHO اور اس کی ٹیم کو شاباش۔ درجنوں ڈکیتی رازنی کی وارداتوں میں ملوث ایک اور ملزم پولیس مقابلے میں پار ہو گیا۔
علاقہ تھانہ مامو کانچن کے نواحی گاؤں 551 گاف پہ بازار والا کا رہائشی ملزم محسن بنیوال کو تھانہ ہڑپا میں پولیس مقابلے میں پار کر دیا گیا۔ ملزم ڈکیتی رازنی کی لاتعداد وارداتوں میں متعدد تھانوں کو مطلوب تھا۔ پولیس نے نیش کو ضروری کارروائی کے بعد ورثہ کے حوالے کر دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے محمد اسماعیل دولتانہ سے۔ لڈن ریاست مدینہ کے دور میں بھی بوڑھی خاتون کو انصاف نہ مل سکا۔ بااثر شخصیات کا بوڑھی خاتون پر بےایمانہ تشدد اور مکان پر ناجائز قبضہ کر لیا۔ تفصیل کے مطابق لڈن کے نواحی علاقے 62 میں بااثر کے بھی شخصیات نے پولیس کی پشت پناہی میں غریب بوڑھی خاتون پر بےایمانہ تشدد کر کے بازو توڑ دیا، جبکہ پولیس اپنی سابقہ روایت کو برقرار رکھتے ہوئے ملزمان کی حمایت کرنے میں نہایت اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ جبکہ 15 پر کال کی گئی تو تھانہ لڈن کی پولیس موقع پر پہنچ کر تمام وقوع اپنی آنکھوں سے دیکھ کر بوڑھی خاتون کو انصاف دلانے کی بجائے بااثر ملزمان کے ساتھ بند کمرے میں مکمکاؤ کر کے واپس تھانے لوٹ آئی۔ 3 دن گزرنے کے باوجود تھانہ لڈن کی پولیس نے اس وقت تک کوئی بھی کارروائی عمل میں نہ لائی۔ بوڑھی خاتون کا DPO وہاڑی اور RPO ملتان سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ ہے۔ اس وقت موجود ہوں 62 کے بی میں۔ ہم اس وقت ایک بوڑھی خاتون سے جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کو کون سی چیز کی مشکلات کا سامنا ہے۔ جی اماں جی، آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی میری لڈن والے نہیں سن رہے، میرا کوئی پرچہ نہیں ہویا، میری کوئی درخواست نہیں سنی، میں دھکے مار کے کاٹ دیں دے، میرا کوئی ولی وارث نہیں بنتا پیا، میرا لڈن والے بھی نہیں سن رہے، میں کہڑے پاسے جاواں؟ میرا سارا کچھ نہ گھیر دیتا ہے، میرا جی کوئی ولی وارث نہیں بنتا، میرا کوئی تھانے والے نہیں سن دے۔ اماں جی، آپ کی FIR ہوئی ہے یا نہیں؟ کوئی نہ درخواست دے آئی ہاں، میری کوئی FIR نہیں انہیں کٹی، انہیں مینوں ڈاکٹ منگیا وہ بھی نہیں دیتا انہیں، میری جی نہیں سنتے، میں دھکے مارتے کاٹ دیں دے۔ اماں جی، آپ کی اولاد ہے یا نہیں؟ اولاد میری کوئی نہیں، میرا بندہ کوئی نہیں ہے، میں آپ دی کرتے آپ ہی کھاون والی، میرا کوئی بہن بھائی نہیں میرا ساتھ کردا، میرا سارا کچھ گیر دیتا ہے نے، میں اس ٹائم تے وقت میں بہت اوکھی ہوئی بیٹھی ہوں، میرے ہاتھ پیر زخمی ہوئے کھلے۔ جی اگر بات کی جائے تو پچھلے دنوں ایک لاہور عائشہ والا ایک معاملہ ہوا تھا، تو یہاں پہ تو وزیر اعظم اور ہمارے چیف نے بھی ایک نوٹس لے لیا۔ اگر ہمارے علاقے میں تبدیلی سرکار کے دور میں اگر ایسا کام چلتا رہا تو پھر اللہ حافظ۔ محمد اسماعیل اونیو، تحصیل پٹر ویاڑی۔ جی اب رخ کرتے ہیں عارف والا کا۔ ماہ ربیع الاول کے حوالے سے مرکزی جلوس جاری ہے۔ خالد پیٹرولیم سے شروع ہو کر مختلف راستوں سے ہوتا ہوا جامعہ مسجد ممتاز کے مقام پر اختتام پذیر ہوا۔ ماہ ربیع الاول جلوس میں خصوصی شرکت جامعہ مسجد ممتاز قاری محمد اسلم، مدرسہ فیضان گنج شکر قاری محمد اکرم، قاری غلام مصطفیٰ اور دیگر لوگوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ربیع الاول جلوس اختتام پر خصوصی دعا بھی کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور IG پنجاب کی ہدایت پر صادق آباد میں صادق کلب کے سبزہ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری میں وکلاء، صحافی برادری اور سائلین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں مشتاق احمد سومرو کی اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور IG پنجاب کی ہدایت پر صادق آباد میں صادق کلب کے سبزہ زار میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری میں وکلاء، صحافی برادری اور سائلین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ DPO رحیم یار خان اسد سرفراز نے سائلین کے مسائل سنے اور فوری حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ DPO رحیم یار خان نے تمام SHOs کو اپنے اپنے علاقے میں کھلی کچہری لگا کر عوامی مسائل سننے اور انہیں حل کرنے کے احکامات بھی جاری کیے۔ اس موقع پر DPO اسد سرفراز کا کہنا تھا کہ یہاں آنے کا مین مقصد یہی رہتا ہے کہ لوگوں کو ان کی دہلیز کے قریب آ کے انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنے کے اندر ایک سہل راستہ پرووائڈ کیا جائے۔ میں آپ تمام ساتھیوں کے چینل کی وساطت سے بھی یہ پیغام دوں گا کہ اگر کوئی شخص اپنے دور ہونے کی وجہ سے اپنا قیمتی کھلی کچہری کے انعقاد سے پولیس اور عوام میں اعتماد کی فضا قائم ہوگی۔ مرد و خواتین سائلین نے اپنے مسائل کے حل کے لیے جاری احکامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ کھلی کچہری کے اختتام پر ملک و قوم اور سیکورٹی اداروں کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ پولیس گردی نامنظور خیرپور ناتھن شاہ ہیومن رائٹس یونٹی فاؤنڈیشن آف پاکستان کے رہنماؤں کا صحافیوں کے ہمراہ واہی پاندی پولیس کے ظلم و جبر کے خلاف احتجاجی مظاہرہ اور فلک شگاف نعرے بازی بھی کی گئی۔
गई। तहसील जोही के नवाई शहर वाही पांदी में थाना पर बुरी आर के एहतजाज को कवरेज करने के लिए आए सहाफी शाह मोहम्मद रुस्तमानी और आबिद लाशारी उर्त के एहतजाज को कवरेज करने पर SHO वाही पांदी गुलजार खुश्क सहाफियों से बदतमीजी, ड्यूटी अटकाकर झूठा मुकदमा दर्ज करने की धमकियां भी दी। खैरपुर नाथन शाह ह्यूमन राइट्स यूनिटी फाउंडेशन ऑफ पाकिस्तान के रहनुमा तालुका सदर कुर्बान अली मला और नुमाइंदा ऑन न्यूज रजब अली अपनी टीम के हमरा सख्त एहतजाज किया। इस मौके पर ह्यूमन राइट्स यूनिटी फाउंडेशन तालुका खैरपुर नाथन शाह के सदर कुर्बान अली मला, सहाफी रजब अली और दीगर का कहना था कि वाही पांदी के SHO गुलजार खुशक का सच न्यूज नुमाइंदा शाह मोहम्मद रुस्तमानी टाइम न्यूज रिपोर्टर को कवरेज करने पर झूठे मुकदमे की धमकियां देना एक आजाद सहाफत को दबाने की नाकाम कोशिश है, जो कि पुलिस की यह नाकाम कोशिश कभी भी कामयाब नहीं होगी। सहाफी गरीबों की आवाज है, ऐवानों तक पहुंचाता रहेगा। हम हर सहाफी के साथ शाना बशाना खड़े हैं। मुजाहिरीन ने आला हुकाम से SHO वाही पांदी को हटाकर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई और सहाफी बरादरी को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का मुतालबा किया। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुर्बान अली मला, सदर ह्यूमन राइट्स यूनिटी फाउंडेशन पाकिस्तान, तहसील कैनशाह। जैसा कि जोही और वाही पांदी में SHO ने एक सहाफ़ी किया है वाही पांदी में और बदतमीजी भी की है, इसलिए हमारी जो तंजीम है ह्यूमन राइट्स यूनिटी फाउंडेशन भरपूर मजम्मत करती है इसके खिलाफ। और हम SSP दादू से अपील करते हैं कि SHO को फ़ौरन हटाया जाए और उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए, क्योंकि जब कलम और इल्म पर वार होता है तो मुहज़्ज़ब मुआशरे का ये फ़र्ज़ होता है कि उसके खिलाफ जो है वो आवाज़ उठाए, वरना ये जो तहरीक है अगर ऐसा ही चला तो इल्म भी नहीं रहेगा, नहीं सहाफ़त रहेगी। अपील है कि जो हमारी बिरादरी है सहाफ़ी बिरादरी, तो सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। वाही पांदी के SHO ने जो है सहाफ़ी बिरादरी से बदतमीज़ी की, उनको कवरेज करने से रोका, उनके साथ जो है झूठे मुकदमे दर्ज करने के उनके और जो है वो दावे किए हैं। हम SSP दादू से और IG सिंध से DIG हैदराबाद से ये मुतालबा करते हैं कि इस बेलगाम घोड़े SHO को जो है फौरी तौर वाही पांदी से हटाया जाए, उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए ताकि सहाफ़ी बिरादरी को जो है तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। और जो वाही पांदी के सहाफ़ी बिरादरी हैं उनको कवरेज करने से रोका जा रहा है, तो ये फिर से भी मैं अपील करूंगा अपने SSP दादू, DIG और IG सिंध से ताकि अपने सहाफ़ी बिरादरी को जो है तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए।